बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। किसी ने क्या खूब कहा है कि दुनिया है अकायद के तसरुफ का तमाशा, मैशर उसे कहते हैं जो आदिल की गली है। जी हाँ, एक और ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि बयानिया झूठा पड़ गया। वो जो बनाया जा रहा था वो बयानिया अब गले पड़ गया, वो दावे तमाम झूठे पड़ गए। पाकिस्तानी हाई कमीशन को इस बात का पहले से अंदाज़ा था जो लंदन में है कि जिस तरीके से दबाव डालने की कोशिश की जा रही है, जिस तरीके से एहतजाज किया गया था काजी फाइजा साहब के ऊपर, वो अकॉर्डिंग टू यूके लॉज के मुताबिक ही किया गया था। उन लोगों को भी बहुत अच्छे से पता था कि एहतजाज में किस हद तक जाना है और हम कहाँ तक जा सकते हैं। ज़ुबान का इस्तेमाल कर सकते हैं, हाथ का इस्तेमाल नहीं कर सकते। हमने कोई ऑफेंस नहीं किया, किसी की बॉडी टच नहीं की, लेकिन फिर भी आपको पता वो इस वजह से ख़त नहीं लिख रहे थे लंदन पुलिस को। और अब जो खबर मेरे पास है वो बिल्कुल डिफरेंट एस्पेक्ट पे है। पाकिस्तान की हुकूमत ने बहुत प्रेशर डाल दिया था, वज़ीर दाखिला ने बड़ा प्रेशर डाला था, फिर पाकिस्तान की वजारत ख़ारजा की जानिब से बाकायदा तौर पर हाई कमीशन को ख़त लिख के कहा गया था कि आपको फिलफौर ये काम करना ही करना है। आपको लंदन पुलिस को ख़त लिखने के उसने हमारे साबिक चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब के ऊपर जो एहतजाज हुआ उस पर अभी तक कोई एक्शन क्यों नहीं लिया। तो फिर बहरहाल एक लीपो किस्म का पाकिस्तानी हाई कमीशन ने उसके ऊपर एक ख़त लिखा जिसमें कि काजी फाइज साहब के ऊपर एहतजाज हो, एहतजाज करने वालों के खिलाफ कोई कार्रवाई की जाए। किसी का नाम नहीं दिया, हालांकि सबके विजुअल सामने थे। मलिका बुखारी साहबा, जुल्फ़ी बुखारी साहब, शहबाज गिल, ये सब जो कुछ भी थे उस सारे एहतजाज के अंदर, वो सब उसके अंदर मौजूद थे। मगर किसी ने कुछ ऐसा किया नहीं था। अगर नाम ले लेते तो फिर डेफिनेटली हर जाने का दावा भी पाकिस्तानी हाई कमीशन को ही देना पड़ना था, हुकूमत पाकिस्तान को ही देना पड़ना था। इसलिए नाम कोई नहीं दिया गया था। जनाब पैरल को ख़त लिखा, उस ख़त का जवाब आया जी लंदन पुलिस की तरफ से, यानी स्कॉटलैंड यार्ड की तरफ से उसका जवाब आया। और वो इंतज़ामिया को, पाकिस्तानी इंतज़ामिया को ये जवाब आया कि सारी बात है, इन्होंने हुकूमत के दबाव पर ख़त लिखा था। इलेक्शन ऑलरेडी पाकिस्तानी हाई कमीशन को जो लंदन में, उनको इस बात का पता था। लंदन हाई कमीशन को जवाब में पुलिस लिख के कहती है कि प्रोटेस्टर्स ने की जानिब से जो भी किया गया था ये उनका हक था। उनमें से किसी ने किसी पर कोई हमला नहीं किया, ना ही उन्होंने किसी किस्म का कोई कानून तोड़ा। और काजी फाइजा के ख़िलाफ़ सिर्फ ये एक एहतजाज था, मतलब किसी किस्म का कोई ऑफेंस उन्होंने नहीं किया। तो लिहाजा अपनी जो दरख्वास्त है ना वो अपने पास रख ले। तो आपने अपना और हमारा टाइम ही ज़ाया किया है, यानी हम कुछ भी नहीं कर सकते। हाँ, ये क्या करेंगे जी, पाकिस्तान में वो जो पासपोर्ट हैं वो ब्लॉक कर देंगे, शनाख्ती कार्ड ब्लॉक कर देंगे, इसके अलावा कुछ नहीं कर सकते। वो भी जब आ गई बात पाकिस्तान के अदालतों के सामने, अगर कोई ऐसा जज मिला तो कहेंगे यार क्या हो गया। अपने मुल्क में दफ़ा 144 नाफिज करके रखी है, अपने मुल्क में किसी को एहतजाज करने नहीं देते हो, अपने मुल्क में आप लोगों को घरों से उठा के अंदर बंद किए जा रहे हो, कई कई हफ्तों तक उन लोगों को गायब करके रखा हुआ है। अगर कोई एहतजाज कर रहा है किसी दूसरे मुल्क में जाके अपना पैसे खर्च करके, तो उनके पासपोर्ट पाकिस्तान में क्यों ब्लॉक कर सकते हो, क्यों कर सकते हो। और आप मांग रहे हो पाकिस्तान यूके से इनकी कस्टडी। अगर इतना ही कस्टडी का शौक था तो अल्ताफ़ हुसैन बुला लेते, अगर इतना ही कस्टडी का शौक था बरामदा बुख्ती बुला लेते। तो बहरहाल वो कहते हैं जिस तरह बातों से ये चिराग बुझाया ना जाएगा, तो वो बुझाने की जिस तरीके से वो कोशिश कर रहे हैं, बहरहाल उनको जवाब आज हुकूमत को बाकायदा तौर पर मिल चुका है कि प्रोटेस्टर ने कोई कानून नहीं तोड़ा। इसके अलावा जी नवाज शरीफ और मरीम नवाज साहबा जी, वैसे तो एमरजेंसी थी, उनको फ़ौरन पाकिस्तान आना चाहिए था, कि स्पेशली पंजाब आना चाहिए था, मगर वो पाकिस्तान आने की बजाय वो अपने आबाई इलाके स्विट्ज़रलैंड से सीधा लंदन पहुंच गए। और लंदन पहुंच के नवाज शरीफ साहब ने भी और मरीम नवाज साहबा दोनों ने मीडिया से गुफ्तगू भी की है, और मीडिया की गुफ्तगू में वही गिले शिकवे किए नवाज शरीफ साहब ने। और एहतजाज करने वालों से मुतल्लिक जारी बात है, ज़िंदगी तो अजीरन बहुत ज़्यादा की गई थी स्विट्ज़रलैंड में, और अब लंदन के बाहर भी तो माहौल तो मुझे और आपको पता है शायान अली टाइप के लोग हैं, तो उन्होंने तो पूरा माहौल बना के रखना भी है। उन्होंने काजी साहब नहीं छोड़े, तो नवाज शरीफ साहब तो मेन आदमी और मरीम नवाज साहबा भी उधर हैं। तो ये प्लान तो मुझे बहुत अच्छे से पता है कि लंदन में जो पाकिस्तानी हैं सपोर्टर्स हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने पूरी ज़िंदगी अजाब करने का प्लान किया हुआ है। शायद मैं जिस वक्त आप तक बात कर रहा हूँ उस वक्त भी लोग गैदर होना शुरू हो गए, बल्कि गेयर अप होना शुरू हो गए। तो नवाज शरीफ साहब ने वहाँ भी ये गिले शिकवे किए और मीडिया से गुफ्तगू भी की, और एहतजाज करने वालों से मुतल्लिक उन्होंने कहा, बल्कि इमरान खान साहब को मुखातिब करते हुए उनके एहतजाजियों से उन्होंने बात की। उन्होंने कहा अगर आपकी किस्मत में एहतजाज ही लिखा है तो किसी अच्छे तरीके से करें। नौजवानों को आपने लगा दिया कि गाड़ियों के पीछे भागो, गाड़ियों पर टमाटर अंडे फेंक दें, ताकुब करें, गंदे गंदे नारे लगाए। गंदे गंदे नारे तक तो मैंने सुना था, वो नारे लंदन पहुंचकर भी लगे। ये गिला वो लंदन पहुंच के करें, स्विट्ज़रलैंड नहीं किया। क्या करें मियाँ साहब, आपके लिए किसी ने कोई एहतजाज नहीं किया।
کیا کریں, آپ کے حوالے سے کوئی ایسی چیز نہیں ہو تو کیا کر سکتے ہیں. یہ قسمت شاید عمران خان صاحب نے پائی ہے, اور اب ان کا سٹائل ہے جی, وہ گندی باتیں کریں, گندے نعرے لگائیں, پروٹیسٹ کریں. مگر یہ انڈے اور ٹماٹر والی بات نہیں سمجھ نہیں آئی. یا تو وہ نواز شریف صاحب یہ اپنے پاس سے لگا رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب کے اوپر انڈے اور ٹماٹر مارے گئے ہیں, یا کوئی ایسا حملہ بھی ہوا ہے جس کی ویڈیو نہیں بن سکی, یعنی انڈے اور ٹماٹر کا استعمال کہیں نہ کہیں ہوا ہے. تو یہ چیز ہے. تو پاکستان وہ کہتے ہیں کہ آگے بڑھ رہا تھا, روایتی گلے شکوے کیے, اور عمران خان سے بھی انہوں نے پوچھا کہ 1.5 ارب درخت کدھر ہے یہ تو مجھے بتاؤ, 50 لاکھ نوکریاں کہاں ہیں یہ مجھے بتاؤ, 300 ڈیم کہاں ہیں, ہمیں تو کچھ بھی نظر نہیں آیا. یہ سارے گلے شکوے. انڈیا کے حوالے سے جو سٹانس پاکستان حکومت کا ہے, سارے پاکستان کے وزیر داخلہ بھی بہت سے نقوی صاحب جنہوں نے آئی سی سی کو خط لکھا, اس سے کافی مختلف تھا, اس خط سے مختلف تھا جو آئی سی سی کو لکھا پاکستان نے. نواز شریف صاحب کہتے ہیں بھارت سے تعلقات سنوارے جا سکتے ہیں, اس میں کوئی دقت نظر نہیں آتی. بھارت کو چیمپئن ٹرافی کھیلنے ضرور آنا چاہیے, تعلقات سدھارنے کی ضرورت ہے. یہ سب چیزیں انہوں نے کی. مریم نواز صاحب نے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے معاشی کامیابیاں گنوائی, میں نے یہ کر دیا, میں نے وہ کر دیا, لیکن اسپوک پر انہوں نے کوئی اپڈیٹ نہیں دی کہ اسپوک پہ کیا کیا انہوں نے. مگر ہاں انہوں نے ایسا ضرور کہا کہ ہم ایسا کرنے جا رہے ہیں کہ آئندہ چند سالوں میں ہمیشہ کے لیے اسموک ختم ہو جائے گی. پتہ نہیں پھونک مار کے ختم کریں گے, کیا کریں گے مجھے بتائیں, چمنیوں سے دھواں اتار دیں گے, مجھے بتائیں جو کھیتوں میں آگ لگ رہی ہے اس وقت بھی, آپ کی ایڈمنسٹریشن ہوتے ہوئے نہیں کر سکتے, تو اگلے چند سال کا کسی کو کیا پتا. اچھی سی سپریم کورٹ آئے, اچھی سی ہائی کورٹ آئے, تو آپ لوگوں کو سب پتہ چل جائے کہ کہاں آپ لوگ کھڑے میں. یہ نہیں بتایا انہوں نے پاکستان چھوڑ کر وہ اپنی سینئر وزیر جو ماحولیات کی وزیر ہے ان کے ساتھ لندن میں کیا کر رہی ہیں, یہ انہوں نے بتایا. اور سب سے بڑی بات بتاؤں, ایون فیلڈ کے باہر ایک بھی ایسا صحافی موجود نہیں تھا جو یہ سوال کرتے کہ چلیں آپ تو مریم نواز صاحب اپنے گلے کا علاج کرنے آ گئیں, آپ ہماری وزیر ماحولیات کو لے کے کیوں آئی ہیں, آپ یہ بتائیں آپ ہمارے چیف سیکرٹری کو لے کے کیوں آئی ہیں, وہ سارے ادھر آپ کے ساتھ چھٹیاں کیوں گزار رہے ہیں. ایک بندہ بھی ایسا نہیں تھا جو یہ سوال ان کے ساتھ کر سکتا. سارے وہ کہتے ہیں کہ پی آر او سوال تھے, یعنی ہر ایک کو بتایا گیا تھا کہ آپ نے کون کون سی باتیں کرنی ہیں. ادھر غریدہ فاروقی صاحب, میں تو خیال آپ کو کل شام میں یہ خبر دے چکا ہوں, لیکن ادھر غریدہ فاروقی صاحبہ نے ایک ٹویٹ کیا, اور ٹویٹ یا تو ماحول بلایا جا رہا ہے یا قاضی فائز صاحب کا پتہ صاف کیا جا رہا ہے. پہلے وہ کن گراؤنڈز کو اور کن کوارٹرز کو فالو کرتی ہیں وہ مجھے اور آپ کو اس بات کا اندازہ ہے. وہ کہتی ہیں کہ اطلاعات کے مطابق ممکنہ طور پر وفاقی حکومت سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو آئندہ چیف الیکشن کمشنر مقرر کرنے کی خواہش مند ہے. یہ بات میں نے آپ کو کل شام میں بتا دی تھی کہ یہ چاہ رہے ہیں. غریدہ فاروقی صاحبہ کہتی ہے اس کے لیے جوڑ توڑ اور گفتگو کا آغاز بھی ہو گیا ہے. میرے پاس خبر ہے اسپین کے سفیر کے حیثیت سے بھی ان کو تعینات کیا جا سکتا, مگر اب یہ کہہ رہی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو بھی کہیں سے کوئی کہا گیا کہ آپ ٹویٹ کر دیں تو بہتر ہے. وہ کہتے ہیں ویسے بھی موجودہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ, نہ سکندر نہ سلطان نہ راجہ, جی ہاں وہ 2.5 ماہ بعد اپنے عہدے کی میعاد پوری کر رہے ہیں اور پوری کر لیں گے. 2.5 ماہ بعد وہ ریٹائر ہو رہے ہیں. تو قاضی صاحب سے متعلق وہ کہتی قاضی صاحب آئینی عدالت کے چیف جسٹس تو نہیں ہیں, اور یہ مجھے اور آپ کو بھی پتہ, بننا تو خواہش بڑی تھی لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب بیچ میں آ گئے. مگر کہیں نہ کہیں ان کو سسٹم میں تو رکھنا ہے نا, قاضی فائز صاحب کو سسٹم میں رکھیں گے تو سیکورٹی ملے گی, سیکورٹی ملے گی تو ڈونٹس والی چیزوں سے بچ سکیں گے, احتجاج والی چیزوں سے بچ سکیں گے. وہ کہتی ہے ذہن نشین رہے, غریدہ فاروقی صاحبہ کہتی ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر کا جو چناؤ ہے نا وہ قائد ایوان پرائم منسٹر یعنی شہباز شریف صاحب کرتے ہیں, اور حزب اختلاف کے جو قائد حزب اختلاف ہے عمر ایوب صاحب کی مشاورت سے تعینات ہوتے ہیں. چیف الیکشن کمشنر کی ہوگا. اگر ان دونوں کے درمیان اتفاق نہ ہو تو دونوں اطراف سے نام پارلیمانی کمیٹی کو بھیجے جائیں گے. جو اسپیکر جو ہیں ہمارے ایاز صادق صاحب وہ اس پارلیمانی کمیٹی کو بنائیں گے جس میں آدھے اراکین حکومت کے اور آدھے اپوزیشن کے ہوں گے. مطلب وہ بتا رہی ہے کہ کمیٹی میں بھی جوڑ توڑ شروع ہو چکا ہے, اس حوالے سے کام شروع ہو چکا ہے. فائنل اور آخری خبر, آج ایک اور اجلاس ہے آئینی کمیٹی کا جس نے آئینی بینچ کی تشکیل دینی ہے. آئینی بینچ کی تشکیل دے دی گئی ہے. وہ جو روسٹر ہے نا کہ اس ہفتے کون کون سے آئینی مقدمات زیر بحث آنے ہیں اس کو ذرا فائنل کرنا ہے اور اگلے ہفتے کے لیے فائنل کرنا ہے. تو آئینی بینچ نے کام شروع کر دیا, اب باقاعدہ بینچ تشکیل دے دیے گئے ہیں. 6 رکنی بینچ ہے جس کا روسٹر جاری کیا گیا ہے.
جسٹس امین الدین صاحب, جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب, جسٹس محمد علی مظہر صاحب, جسٹس اظہر رضوی صاحب, جسٹس مسرت ہلالی اور جسٹس نعیم اختر افغان ہیں. جسٹس عائشہ ملک نہیں اس ہفتے. تو مطلب بینچ کی شکل دیکھیں تو 2 کے مقابلے میں 4 ووٹس, یعنی جسٹس امین الدین صاحب کا پلڑا بھاری لگ رہا ہے, کیونکہ جسٹس امین الدین صاحب کے ساتھ جمال مندوخیل ہوں گے, محمد علی مظہر ہوں گے اور نعیم اختر افغان ہوں گے, اور دوسری طرف مسرت ہلالی اور اظہر رضوی صاحب ہیں. مسرت ہلالی صاحبہ بھی تھوڑی بہت ہل جاتی ہیں کبھی کبھی. تو یہ پوزیشن ہے, یہ کام چل رہا ہے سر ہمارے یہاں, اور مجھے اور آپ کو دیکھنا ہے اور انتظار کرنا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.